عمران صاحب ہے ان کا شکر گزار ہے, انہوں نے ہمارے بات جو آگے لیا جو اقوام متحدہ کے آنے میں, ان کا ہم کو انتظار ہے. انشاءاللہ اللہ پر بھروسہ ہے, سب سے پہلے اللہ پر بھروسہ ہے, دوسرا عمران خان صاحب کو. We do not expect anything from the tyrants. We expect everything from Almighty Allah, who is watching what oppression we people are being suffering from. We are oppressed. طاقت اور تشدد کی پالیسی سے یہ مسئلہ نہ ماضی میں حل ہو سکا ہے نہ آئندہ اس مسئلے کے حل کے حوالے سے اس طرح کا طرز عمل معاون یا مددگار ثابت ہو سکتا ہے. ہم کیا چاہتے ہیں؟ آزادی. ہم کیا چاہتے ہیں؟